ہیلمٹ کی تقسیم یہ کہ ہیلمٹ کا استعمال حوالے سے لوگوں میں شعور پیدا کیا جا رہا ہے تاکہ لوگ جو خاص کر لگے چلاتے ہیں یہ ایک تو موٹر سائیکل سے رفتاری سے نہ چلائیں، دوسرا کسی حادثے کی صورت میں کم از کم ہیڈ انجری سے بچ سکیں، جس کی وجہ سے نوجوان نسل کو موٹر سائیکل سے پیش آنے والے حادثات کی وجہ سے ہم کو ہم اپنے نوجوانوں کو بچا سکیں۔ موقف ہے وہ یہی ہے کہ جتنے بھی ہمارے ہیلمٹ کا باقاعدہ یوز کریں، کیونکہ ایکسیڈنٹ کی صورت میں انسانی زندگیوں کا ہیلمٹ کی وجہ سے بچاؤ ممکن ہے۔ اس سلسلہ میں ہم نے مسلم ہینڈز کے نام سے یہاں شہر کے اندر ہیلمٹس بھی تقسیم کیے، ہماری کوشش ہوگی کہ یہ اویئرنیس کمپین جو ہے چلتی رہے اور ہم لوگوں میں زیادہ سے زیادہ اپنی بات پہنچا سکیں۔ میں ریکویسٹ کروں گا جتنے بھی موٹر سائیکلسٹ ہیں ان سے بھی کہ وہ ہیلمٹ کا استعمال کریں، اسپیشلی جو والدین ہیں جن کے بچے جو ہے وہ ابھی ابھی موٹر سائیکل چلانا شروع ہوئے ہیں، اس لیے یہی کہوں گا کہ جب آپ بچوں کو موٹر سائیکل لے کے لیتے ہیں اس کا ڈرائیونگ لائسنس بنا دیں، اس کے ساتھ ساتھ ان کو ہیلمٹ بھی خرید کے دیں، کیونکہ انسانی زندگی کے بچاؤ کے لیے یہ امپورٹنٹ ایک ایلیمنٹ ہے۔